بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقي وإليه النشور. أمنتم من في السماء أن يقصف بكم الأرض فإذا هي تمور، أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت. میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، مجھے معلوم ہے کہ آپ بہت خوش ہیں، آپ اپنے مہرجان میں آئے ہیں، آپ سب سے بڑی اپنی جماعتی تقریب کی سب سے بڑی کانفرنس میں آئے ہیں. مرکزی جمعیت اہل حدیث آپ کی، مقامی جمعیت اہل حدیث ہوتی ہے، ضلعی جمعیت اہل حدیث ہوتی ہے، شہری جمعیت اہل حدیث ہوتی ہے، اور صوبائی جمعیت اہل حدیث ہوتی ہے، اور پھر آپ کی مرکزی جمعیت اہل حدیث سندھ. اس کا چھوٹا بھی تقریب ہماری پوری جماعت کے ہر فرد کے لیے بڑی تقریب ہوتی ہے، بڑا جشن ہوتا ہے، بڑی بہت خوشی کا موقع ہوتا ہے. لیکن آپ جانتے ہیں، ان سرک زمن فقط ساعت کا ازمان، یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. اور سب سے اٹل سنت جس پر کافر کو بھی ایمان ہے، مسلم کو بھی ایمان ہے، سب کو ایمان ہے، اس کی حقیقتوں سے البتہ ہماری آنکھیں کبھی مود جاتی ہیں، دل و دماغ کبھی اندھے ہو جاتے ہیں، ورنہ اس حقیقت سے، اس اٹل فیصلے سے کسی کو مفر تو نہیں ہے. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت. کون سا وہ نفس ہے، کون سی وہ جان ہے جس جان پر آن پڑنے والی نہیں ہے. میں یقین جانی آپ کو بڑی اچھی خبر نہیں دے رہا ہوں، دل بہت غمگین ہے. میں چاہ رہا تھا کہ تھوڑا سا لیٹ لیا جائے، نیند آنکھوں سے نہیں غائب ہوگی، کروٹ اور پہلو میں کسی طریقے سے قرار نہیں تھا، اور بہت ہی اس خوشی کے موقع سے غم میں ہم ڈوبے ہوئے ہیں. ایک ایسا انسان جس نے کم سے کم میرے خیال سے 37 سال تک مسلسل ناظم اعلیٰ رہا ہو کسی بڑے صوبے کا، اور اس کی کوئی تجارت نہیں ہو رہی، مجھے نہیں یقین ہوتا. اس طریقے سے میں نے آج 30 سالوں سے اس شخص کو دیکھا تھا اپنی آنکھوں سے، اور ہم وقت دیکھتا رہتا تھا کہ وہ اس نے اپنے کھیت کو بھی دیکھا ہو، کوئی دوری دکان بھی لگائی، ایک بورا اس کو حاصل ہوتا تھا پیسہ، اور فون کرتا تھا کہ ناظم اعلیٰ صاحب، میں مجھے ایک بوری سیمنٹ مل گئی ہے، صوبائی جمعیت کا دفتر بنانا ہے، آج مزدور رکھ کر کے آپ کو فون کر رہا ہوں، اور سوچ رہا ہوں کہ فلاں کے پاس جاؤں یا فلاں کو فون کروں تو ایک بوری اور ملے. یہ جو چڑیا ہیں جو ایک ایک تنکا جمع کر کے گھونسلے بناتی ہیں، مثال کے طور پر ہر جگہ ہم کہہ دیتے ہیں، بڑی سے بڑی بلڈنگ ہو، بڑا سے بڑے بڑے پلٹن ہو، بڑی بڑی حکومتیں ہوں، شاہ جہاں ہوں، لیکن یہ سب کہتے ہیں. مجھے کہنے دیجئے کہ اس کا یہی کردار. آج ہم نے لاکھ فلاں جگہ فساد میں یا فلاں جگہ سیلاب میں، ناظم صاحب آج فلاں گاؤں میں گیا تھا، بستی کے فلاں گاؤں میں گیا تھا، کل گونڈا کے فلاں بستی میں جاؤں گا، دیوریا کے فلاں بستی رہ گئی. یہ جذبات سے دل وہ حل ہے، شاید کسی کی موت پر والدہ جذبات ایسا کم ہوا ہے. میری مراد اس سے انور بستی صاحب، میں نے دیکھا کہ ایسے جھولا دبا لیا ہے، پیدل چلے جا رہے ہیں، پھر 2 بجے دن میں آ کر کے اپنے ہاتھوں سے کھانا بنا رہے ہیں، ایسا میں نے انسان نہیں دیکھا. مجھ سے پہلے محترم جناب کھینجی صاحب تھے، عبد الوہاب کھینجی صاحب تھے،
کے مولانا ہمارے اس وقت بتاتے تھے 19 صوبے ہیں، لیکن میں پہلے کی بات کہہ رہا ہوں، 19 صوبے ہیں، کوئی خط لکھیے جواب بہت مشکل سے آتا ہے، لیکن تنہا انور بستری کرے نہ کرے خط کا جواب ضرور دیتا ہے، یہ تسلیمی زندگی کی جان ہے، آپ جان جائیے انور بستری پڑھوں گا تو پورا کانفرنس کا وقت چلا جائے گا، بات نہیں ختم ہوگی۔ میں بنارس میں رہا کرتا تھا، چھوٹا سا تھا، سب سے چھوٹا تھا، نیا نیا آیا تھا، پڑھانے کے لیے لوگوں نے مجھے بیٹھا دیا، ہمارے ساتھی جو اس وقت تھے وہ ان کو پڑھانا پڑا تھا، یعنی جو چھوٹے ساتھی تھے فارغ ہو کر کے پھر پڑھانے لگے تو پھر وہ ساتھی شاگرد کی طریقے سے ہو گئے۔ اس وقت سے میں انور بستری صاحب جانتا ہوں، طالب علم کی حیثیت سے جانتا ہوں، اور وہ میٹنگ میں لیے صبح دینے کے لیے چلے جاتے اور کہتے آؤ، اور جیسے ہی کسی کو تھوڑا سا بھی کچھ اعتراض ہو چھوٹے یا بڑے کا کہ اس لڑکے کو کیسے لے کر کے آئے، تو دو چار شعر بردستہ کہتے تھے، مجھے یاد کی یاد، میں نے اپنے سلسلے میں کسی شعر کو یاد نہیں رکھا ہے، جس وقت پڑھ دیتا چاہے وہ خود ستائی ہوتی، لیکن میں نے اپنے سلسلے میں جیسے میرے کان بند ہو گئے ہوں، دماغ ناچ رہا ہو جب آپ کو تعریف کے کلمات کہتے ہیں، یقین جانیے انور بستری ایسے ہی تھے، اللہ ان کو غریب پہ رحمت کرے، اللہ مجرم کی مصیبت کی خیر نہیں، یہ ایسی شخصیت تھی، آج رات 3 بجے رات میں انتقال ہو گیا، اور دیکھیے کہاں ہوا ہے اور کیسے ہوا ہے، وہ ہم نے بہت سمجھایا کہ آپ ایسے موقع سے نہیں آئیے، میں فون نہیں کرنا چاہتا تھا، انہوں نے کئی ذرائع سے فون کرانے کی کوشش کی اور کہا کہ تم اب میرا فون بھی نہیں اٹھاتے، میں نے کہا مجھے آپ کی کیفیت معلوم، اور آئے لکھنؤ تک آ گئے اور گر پڑے، اور گر پڑنے کے بعد ان کے بیٹے نے فون کیا، مجھے نہیں کسی اور کو سمجھایا مولوی رئیس صاحب کو کہ ابا کسی صورت میں نہیں جا سکیں گے، میں لکھنؤ جا رہا ہوں تو لے کر کے آؤں گا، پہلے وہ خود کہہ رہے تھے کہ ابا کی خواہشیں پوری ہونی چاہیے، یہ کیفیت تھی، آپ ان کا 3 بجے انتقال ہوا، کیا آپ دل کی گہرائیوں سے ان کے لیے دعا نہیں کر رہے، کیا ایسا جماعت و جمعیت کو کوئی مل سکتا ہے، اللہ تعالیٰ اس جماعت کو، اس جمعیت کو، اس کے ہر خطے کو کسی طرح کا نعمت بدل عطا فرمائے۔ میں ہم لوگ موقع ملا تو انشاءاللہ بعد و بارہ نے جہاں رہیں گے جس طریقے سے بھی ہم زہر پڑھیں گے، ہم جو جس وقت اچھی تعداد ہونے کی امید ہوگی اس وقت ان کا غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھیں گے، اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت میں فردوس نصیب فرمائے۔ اور میں صرف یہی شعر مجھے یاد آ رہا تھا، کل نفس ذائقۃ الموت آئے، اور ان سر رکھا زمن فقط ساعت ازمان، رات آپ جب کرسیاں آپ اٹھائے ہوئے تھے تو یقین جانیے اگر میڈیا یہ اٹھا تھوڑا بھی انصاف کرتا اور اس کو پھیلا دیتا تو یقین جانیے پوری دنیا کی سب سے بڑی خبر بنتی، جو آپ کے حوصلے تھے اور جو میں دیکھ رہا تھا، اور کیا ہمارے یہ سپاہی ہیں دین کے اور کتنا ٹینڈ ہے لوگ، یہ دیکھیے کیا کیفیت تھی اور کیسے انہوں نے اپنے آپ کو سنبھالا ہی نہیں بلکہ پورے جلسے کو سنبھالا تھا، لیکن ہم کہاں ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی سب سے اچھی آواز تھی، گلیوں میں دبا دی جاتی تھی، اور ان کے خلاف جو پروپیگنڈا تھا دور دراز نجد کے صحراؤں میں یمن کے گلیوں میں ہوتا تھا، ایک صحابی آیا ہے اور آج کہا جا رہا کہ ایک وہابی آیا ہے، ورنہ میڈیا ہم سے اچھی باتیں کون کرتا ہے، لیکن زمانے کی رنگیاں ہیں، اور وہ یہ کہتا ہے انسا کا زمن فقط ساعت کا ازمان ہو، تو مسلمان ہو مومن ہو کیوں پریشان ہوتے ہو، انا للہ انا الیہ راجعون، پڑھو تم کو بھی وہیں جانا ہے جلدی سے آگے بڑھ جاؤ، یہ کیفیت ہے، اگر ایک خوشی کا موقع آیا ہے تو ایسا کیا ہے، اس کے پیچھے کتنے غم آئیں گے کوئی پرواہ نہیں ہے، اللہ جل شانہ غم و اندوہ سے بچائے، لیکن اگر یہ آ ہی پڑے تو پھر اللہ جل شانہ ان کو ثابت قدم رکھے۔
मैं बहुत आप हजरात का शुक्रगुजार हूँ, बड़ा लंबा वक्त लिया, लेकिन जैसा कि अर्ज किया कि जितना लंबा हो ये कंधे मुकर्रर हैं, गरचे गम का मौका है। अल्लाह ताला कर वक्त कर वक्त जन्नत नसीब अता फरमाए। लिल्लाह मा आता व लिल्लाह मा अखद व ला नकूल इल्ला मा युर्दी रब्बना इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अस्सलामु अलैकुम।